میرے بھائیوں اور ساتھیوں ماں بہنوں آپ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں جب بھی دیش میں کہیں بھی آفت آتی ہے چاہے وہ کرونا کا ہو چاہے وہ سی ڈبل اے کا ہو چاہے وہ اسلام کی لنچنگ ہو چاہے وہ جنید کا لنچنگ ہو چاہے تبلیغ کو مار ڈالا ہو چاہے دیش میں کہیں بھی بھی کا پر طاقت آپ کو ستاتا ہو تو وہاں پر بیرسٹر حسین اویسی صاحب اور اختر الایمان صاحب جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کے لیے آواز بلند کرتے ہیں اور ستا سیاست سے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ میری ساتھ اتنی بڑی حکمرانی کیسے کر سکتے ہو ہم اس دیش کے وہ ناگرک ہیں جو سب سے پہلے آزادی کی پہلی کرن دیکھا تھا سب سے پہلے میں نے آنے والی کی پہلی کرن دیکھا تھا اور یہ سیمانچل کا لوگ آپ کو پتا ہونا چاہیے جمہو کشمیر سے پہلے سورج یہاں اٹھتا ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے دلی سے پہلے سورج یہاں اٹھتا ہے آئیے پتن چھاپ کو مضبوط کیجیے آئیے اپنی قیادت کے لیے بات کیجیے نکلیے کئی مہمانوں سے لڑیے ان 75 سالوں کے مہمانوں سے تو آج تک اپنے حق کو کھا کر موسا ہو گیا ہے آپ کے حق کو مار کر بڑی بڑی عمارتیں بنا لیا ہے آپ کے حق کو مار کر بڑی بڑی زمین کھڑی کر لی ہے تو آئیے ان سے بدلا لیجیے اپنا حساب مانگے اپنا حق مانگے اپنے نیتا کو بچائیے اپنے آپ کو بچائیے آپ کی طاقت اکثر ایمان بنے گا آپ کی طاقت اکثر ایمان بنے گا آج سے پہلے جو لوگ تھے ان کو بھی آپ نے دیکھا ہے ایک ہے مودی کا بھی امیدوار یہاں کھڑا ہے آپ نے اس کو بھی دیکھا ہے مودی کو موت دلا تو روز ملا میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ اکثر ایمان کو ہاتھ کو موڑ دیجیے آپ اپنی قیادت کے لیے ووٹ کیجیے آپ اپنی لیڈر کو مضبوط کرنے کے لیے کام کیجیے میرے بھائی پورے بہار کا لوگ آپ کو ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہا ہے کہ کسن گنج والا اس بار بڑا نرنے لے گا کسن گنج والا اس بار کچھ نیا کرے گا کسن گنج والا وہ سانسد چنے گا جو سدن میں ہلنا بولے گا تو ہلنا بولنے کے لیے پر آپ کو ووٹ دیجیے کہ نہیں دیجیے گا ارے دیجیے گا کہ نہیں دیجیے گا ارے بنائیے گا پہلی بار کو سانسد بنائیے میرے بھائی تو آئیے ہمارے سر میں بدلاؤ لگائیے اپنی پارٹی اپنی ووٹ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا